کل کا جو سبق تھا وہ تھا جدہ کے بارے میں، اور اس کی تفصیلات جو ہے آپ کے سامنے آئی تھی، جس کا خلاصہ 1 منٹ میں یہ ہے کہ جدہ صحیحہ کو سدس ملتا ہے، اس سے کم اور اس سے زیادہ نہیں ملتا ہے، اور کئی شکلوں میں وہ محجوب ہو جاتی ہیں، ماں کی موجودگی میں محجوب ہو جاتی ہیں، قریب والی جدہ دور والی جدہ کو محجوب کر دیں گی، اور پیدری جدات باپ کی وجہ سے محجوب ہو جائیں گی، اور اسی طرح دادا کی وجہ سے محجوب ہو جائیں گی پیدری جدات سوائے دادی کے اور دادی کی ماں کے۔ تو یہ سب باتیں کل ہو چکی ہیں، آج ہے عصبات کی باری۔ تو عصبات کے سلسلے میں کچھ بنیادی باتیں میں لکھتا ہوں، تو اس کو آپ نوٹ کر لیں یا اس کی فوٹو لے لیں۔ میں لکھ رہا ہوں عصبات، عاصب کی جمع عصبہ، اور جمع الجمع عصبات۔ معنی پیدری مرد رشتہ دار، پیدری مرد رشتہ دار، یہ اس کے لغوی معنی ہے۔ عصبہ مشتق ہے عصب القوم، عصب القوم بالرجل سے، اس کا معنی ہے کہ قوم نے فلاں آدمی کو گھیرے میں لے لیا، گھیرے اور احاطہ میں لے لیا۔ کیونکہ میت کو اس کے عصبات چاروں طرف سے حفاظتی حصار اور گھیرے میں لیے رہتے ہیں۔ اس لیے پیدری مرد رشتہ دار کو عصبہ کہا جاتا ہے۔ چاروں طرف سے مراد یہ ہے کہ میت کے اوپر باپ دادا، میت کے نیچے بیٹا پوتا، اور میت کی ایک جانب بھائی اور دوسری جانب چچا۔
मैयत को घेरे और अहाता किए हुए हैं। ये इबारतें जो हैं आप नोट कर लें, जो वाज़ेह बातें हैं, इसमें ज़्यादा किसी तकरीर की ज़रूरत नहीं है। आसिब की जमा असबा और जमुल जमा असबात है, और जमुल जमा असबात है। माना पेदरी मर्द रिश्तेदार। अच्छा, ऐसा है, जिन लोगों ने नोट कर लिया है वो ग्रुप में डाल दें, मुशारिकीन वाले ग्रुप में अपना नोट किया हुआ जो कागज पर है वो उसमें डाल दें, ताकि जो लोग जो है नहीं लिख सके हैं वो उसमें से नोट कर लें। तो ये काम कर लें कोई एक आदमी। माना असबा के माना पेदरी मर्द रिश्तेदार। असबा मुश्तक है असबल कौम बिर्रजुल से, असबल कौम बिर्रजुल, जिसका माना है कि कौम ने, अच्छा अच्छा बाद में डाल देंगे ये। मौलाना जुबैर साहब अगर सुन रहे हो तो वो एडमिन मोड जो है ख़त्म कर दें 1-2 घंटे के लिए, तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये इंशाल्लाह वो ग्रुप में आ जाएगा वो। तो असबल कौम बिर्रजुल के माना, इसके माना क्या है कि कौम ने फला आदमी को घेरे और अहाता में ले लिया, चूंकि मैयत को उसके असबात चारों तरफ से हिफाजती हिसार और घेरे में ले लेते हैं, इसलिए पेदरी मर्द रिश्तेदार को असबा कहा जाता है। चूंकि ये असबा क्या होते हैं, चारों तरफ से उसको हिफाजती हिसार में ले लेते हैं। चारों तरफ से मुराद यह है कि मैयत के ऊपर बाप दादा, मैयत के नीचे बेटा पोता, मैयत के एक जानिब भाई और दूसरी जानिब चचा, मैयत को घेरे और इहाता किए हुए हैं। तो यह है गोया वजह तस्मिया। हाँ, ग्रुप खोल दिया गया है, अब इसकी फोटो डाल दीजिए। वैसे अब मजीद इसमें लिखना भी है। असबा की बुनियादी तौर पर 2 किस्में हैं, असबा नसबी और असबा सबबी। असबा नसबी जो है, ये सब बातें आई थी। असबा नसबी यानी जिसका, यानी ठीक है, जिससे मैयत का रिश्ता विलाद वाला हो, विलाद वाला हो, जिसको बोलते हैं खूनी रिश्तेदार या खानदानी वाला हो, इससे मैयत का रिश्ता विलाद वाला हो। और असबा सबबी जो है, यानी जिससे मैयत का रिश्ता इताक वाला हो, जैसे
मौला अताका, मौला अताका यानी आजाद करने वाला। आजाद करने वाला क्या हो जाता है? अस्बे सबबी। अस्बा की 3 किस्में, अस्बा नसबी की 3 किस्में। नंबर 1 अस्बा बिनफ्सिही, अस्बा बिगैरिही, अस्बा मा गैरिही। ये हो गया नंबर 2, ये हो गया नंबर 3। अब इसको मैं मिटाकर आगे की तरफ बढ़ूंगा। अस्बा की बुनियादी तौर पर 2 किस्में हैं, अस्बा बिनफ्स, अस्बा नसबी और अस्बा सबबी। अस्बा नसबी यानी जिससे मय्यत का रिश्ता विलाद वाला हो, जैसे बेटा, पोता, बाप, दादा, भाई, चचा, वो बात आ रही है। अस्बा सबबी यानी जिससे मय्यत का रिश्ता इताक वाला हो, जैसे मौले अताका यानी आजाद करने वाला, ये अस्बा सबबी कहलाता है। अस्बा नसबी की 3 किस्में हैं। नंबर 1 अस्बा बिनफ्सिही, अस्बा बिगैरिही, अस्बा मा गैरिही। और अस्बा बिनफ्सिही जो है ये ज्यादा अहम है, ज्यादा बहस इसी से होगी, अस्बा बिनफ्सिही की बहस होगी। और अस्बा बिगैरिही बहुत मुख्तसर है, जिसकी बात आ भी चुकी है इससे पहले कई मर्तबा। और अस्बा मा गैरिही भी मुख्तसर है। असल है अस्बा बिनफ्सिही को समझना। खुद अस्बा की तारीफ जो है, ये तो ऊपर लुग़वी तारीफ आई थी, लेकिन इस्तिलाही तारीफ जो है मैंने अस्बा की नहीं की, क्योंकि ये तारीफ मुस्तकिलन किताब में आ चुकी है। मिरास के 10 मुस्तहिकीन के तहत बहुत पहले ये तारीफ आ चुकी है अस्बा की, और सिराजी की इबारत में मौजूद है, जो आया था कि मय्यत का वो रिश्तेदार जो ज़वील फुरूज से बचा हुआ ले ले और तन्हा होने की सूरत में पूरा माल ले ले। वाइंदल इन्फिराद युहरिज़ु जमीअल माल, वाइंदल इन्फिराद युहरिज़ु जमीअल माल, जब तन्हा हो तो पूरा माल ले लेता है, और दूसरे ज़वील फुरूज मौजूद हो तो दूसरे ज़वील फुरूज को देने के बाद बचा हुआ अस्बा ले लेता है। तो नफ्स अस्बा की ये तारीफ जो है किताब में बाज़ाब्ता आ चुकी थी, इसलिए मैंने उसकी बाज़ाब्ता तारीफ सिराजी वाली या इल्म फराइज वाली मैंने इस जगह लिखी नहीं है। तो आप चाहें तो किताब सिराजी में भी ये तारीफ देख सकते हैं मवाने इर्स से पहले। अब आपके सामने अस्बा बिनफ्सिही की अब वजाहत आएगी। अब मैं इसको डिलीट कर रहा, इसको मैं मिटा रहा हूं। अस्बा बिनफ्सिही मय्यत का वो मर्द रिश्तेदार या ये कह लीजिए मोहम्मद रिश्तेदार, ठीक है, जिसका रिश्ता मय्यत से जोड़ने में मुअन्नस का वास्ता ना
جیسے بیٹا پوتا، بیٹا پوتا دادا وغیرہ۔ اسباب نفسی کی یہ تعریف یاد رکھیے۔ تو نفس اسبا کی تعریف اور اسباب نفسی کی تعریف دونوں میں کنفیوژن کے شکار نہ ہوں۔ ابھی میں نے آپ کو زبانی طور پر اسبا کی تعریف سنائی۔ میت کا وہ رشتہ دار جو ذوی الفروض سے بچا ہوا لے لے اور تنہا ہونے کی صورت میں پورا مال لے لے، یہ اسبا کہلاتا ہے، چاہے اسبا نسبی ہو یا اسبا سببی ہو، چاہے خاندانی اسبات ہوں یا مول عتاقہ ہو۔ ہر اسبا کی یہ شان ہوتی ہے کہ ذوی الفروض سے بچا ہوا لے لیتا ہے، اور ذوی الفروض نہ ہو، یہ تنہا ہو تو تنہا ہونے کی صورت میں تنہا ہونے کی صورت میں پورا مال لے لیتا ہے، یعنی اسبا۔ تو یہ نفس اسبا کی تعریف تھی، اور ابھی آپ نے اسبا کی قسم نسبی اور سببی دیکھی۔ پھر اسبا نسبی کی 3 قسمیں آپ نے دیکھی: اسبا بنفسہ، اسبا بغیرہ، اسبا ما غیرہ۔ تو اب آپ کے ذہن میں جو ترتیب بیٹھنی چاہیے وہ یہ بیٹھنی چاہیے کہ نفس اسبا کی تعریف ابھی آپ کے سامنے 2 بار کی گئی۔ پھر اسبا کی 2 قسمیں بنیادی: اسبا نسبی اور اسبا سببی۔ اسبا سببی کی تو کوئی خاص تفصیل نہیں ہے، یعنی وہ آزاد کرنے والا ہے وہ اسبا سببی میں۔ اسبا نسبی، اس کی 3 قسمیں آپ کے سامنے آئی: اسبا بنفسہ، اسبا بغیرہ اور اسبا ما غیرہ۔ اور پھر میں نے یہ بتلایا کہ اسبا بغیرہ اور ما غیرہ کی کوئی زیادہ تفصیل نہیں ہے، وہ مختصر سی بات ہے۔ اصل تفصیل جو ہے وہ اسبا بنفسہ کی ہے، اور اسبا بنفسہ کی تعریف آپ کے سامنے موجود ہے۔ میت کا وہ رشتہ دار، میت کا وہ مرد رشتہ دار جس کا رشتہ میت سے جوڑنے میں مؤنث کا واسطہ نہ ہو، جیسے بیٹا پوتا دادا وغیرہ، بھائی بھی ہے چچا بھی ہے۔ تو تعریف جو ہے ان دونوں کی لکھ بھی دیتے ہیں اسی جگہ۔ اسبا بغیرہ، اس کی تعریف اس سے پہلے کئی مرتبہ آ چکی ہے۔ اسبا بغیرہ وہ ذوی الفروض مؤنث، یہ میں نے اس سے پہلے لکھایا بھی تھا، مؤنث جو اپنے بھائی کے ساتھ اسبا بالغیر ہو جائے۔ جیسے بیٹی، جیسے میت کی بیٹی کر لیجیے، میت کی بیٹی میت کے بیٹا کے ساتھ، یہ دونوں بھائی بہن ہیں، میت کے بیٹا کے ساتھ اسبا ہو جاتی ہے۔ یہ بیٹا بیٹی کے آپس میں بھائی ہیں۔ یا جیسے کہ پوتی پوتا کے ساتھ اسبا ہو جاتی ہے، یا جیسے عینی بہن عینی بھائی کے ساتھ اسبا ہو جاتی ہے۔ تو میت کی بیٹی اور میت کا بیٹا یہ آپس میں بھائی بہن، اور اسبا ما غیرہ وہ مؤنث ذوی الفروض ہے جو دوسری مؤنث کے ساتھ اسبا ہو جائے، جیسے عینی بہن اور اللہ کی بہن، میت کی بیٹی
या पोती के साथ, जैसे आईनी बहन और अल्लाती बहन मय्यत की बेटी या पोती के साथ अस्वा माल गैर हो जाती है। तो इसको भी नोट कर लीजिए तो फायदा रहेगा। अस्वा बेनफ्सिही, अस्वा बेगैरिही और अस्वा मा गैरिही, इन तीनों की तारीफ आपके सामने आ चुकी। अस्वा नसबी की तारीफ आ चुकी, अस्वा सबबी की तारीफ आ चुकी और नफ्स अस्वा की तारीफ आ चुकी। तो तमाम की तारीफात से अब हम फारिग हो गए। अस्वा बेगैरिही और मा गैरिही जो है, ये बात तो दर्स में कई मरतबा आ चुकी है। अस्वा बेनफ्सिही को अब जो है समझना है। अस्वा बेनफ्सिही, अस्वा बेनफ्सिही ये 4 सिनफें हैं। चार सिनफें हैं। नंबर 1 जुज़उल मय्यत, इसको आप अच्छी तरह याद कीजिए। जुज़उल मय्यत, मय्यत का बेटा पोता वगैरह, नीचे तक का बेटा पोता परपोता नीचे तक। असलुल मय्यत, बाप मय्यत का बाप, दादा और दादा ऊपर तक। नंबर 3 जुज़ओ अबिल मय्यत, यानी मय्यत का आईनी भाई, अल्लाती भाई, आईनी भतीजा, अल्लाती भतीजा, नीचे तक के भतीजे, यानी मुजक्कर मुराद है, मुअन्नस नहीं, भतीजी नहीं, मुजक्कर सिर्फ। मुजक्कर सिर्फ लिख दिया हूं ताकि आपके जहन में रहे। मय्यत का आईनी भाई, अल्लाती भाई, आईनी भतीजा, अल्लाती भतीजा, नीचे तक के भतीजे, मुजक्कर सिर्फ। भतीजी को कभी भी शामिल मत कीजिए असबात में। अगरचे के भतीजा भतीजी दोनों मौजूद हो तो भतीजा और भतीजी आपस में दोनों मिलकर असबा हो जाए। भतीजा तो असबा है ही, लेकिन भतीजी जो है, मय्यत की भतीजी मय्यत के भतीजे के साथ, यानी मय्यत की भतीजी अपने भाई के साथ, मय्यत की भतीजी मय्यत के भतीजे के साथ, यानी भतीजी अपने भाई के साथ अस्वा नहीं होगी, अस्वा बिल गैर नहीं होगी। इसलिए कि भतीजी ज़विल फुरूज, मुअन्नस ज़विल फुरूज नहीं है। मुअन्नस तो है लेकिन ज़विल फुरूज नहीं है। ज़विल फुरूज आप पढ़ चुके। औरतों में 8 ज़विल फुरूज हैं। उसमें आईनी बहन तो है, अल्लाती बहन तो है, अखियाफी बहन तो है, लेकिन भतीजी, भांजी, ये सब जो है आपने नहीं देखा होगा अब तक कि ज़विल फुरूज में उनका नाम आया हो। तो भतीजी, भांजी यानी कि भाई की बेटी भतीजी, बहन की बेटी भांजी। तो भाई की बेटी भतीजी और बहन की बेटी भांजी, ये सब के सब
اپنے بھائی کے ساتھ اسبا نہیں ہوگی، اس لیے کہ یہ مؤنث یعنی یہ بھتیجی اور یہ بھانجی ذوی الفروز میں سے نہیں ہے۔ جب ذوی الفروز میں سے نہیں ہے تو اپنے بھائی کے ساتھ اسبا بالغیر نہیں ہوگی۔ اور میں نے 2 مرتبہ مثال دی تھی کہ پھوپھی اور چچا ہے تو چچا اسبا ہوتا ہے اور پھوپھی اسی کی بہن ہے، تو پھوپھی جو ہے چچا کے ساتھ اسبا ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو جواب یہ ہے کہ نہیں ہوگی، اس لیے کہ پھوپھی چچا کی بہن ہونے کے باوجود اسبا اس لیے نہیں ہوگی کہ پھوپھی ذوی الفروز میں سے نہیں ہے، پھوپھی ذوی الفروز میں سے نہیں ہے۔ جب نہیں ہے تو یہ مؤنث پھوپھی یہ مؤنث اپنے بھائی کے ساتھ یعنی میت کے چچا کے ساتھ، یہ پھوپھی اپنے بھائی کے ساتھ یعنی میت کے چچا کے ساتھ اسبا بالغیر نہیں ہوگی۔ تو یاد رکھیے کہ مؤنث کوئی بھی مؤنث جو اسبا ہوتی ہے بھائی کے ساتھ وہی مؤنث ہوتی ہے جو ذوی الفروز ہو۔ بھتیجی بھانجی ذوی الفروز میں سے نہیں ہے، لہذا اگر میت کے رشتہ داروں میں قریب کے لوگ نہ ہو، بھتیجا بھتیجی ہی موجود ہو، اگر میت کے رشتہ داروں میں قریب کے لوگ نہ ہوں اور بھتیجا بھتیجی ہی موجود ہوں تو آپ وہاں پر کنفیوژن کے شکار نہ ہوں، آپ صرف بھتیجوں کو دیجئے، بھتیجیوں کو نہ دیجئے۔ بھتیجے اسبا ہو جائیں گے اور بھتیجیاں محجوب ہو جائیں گی، اس لیے کہ بھتیجیاں نہ تو ذوی الفروز ہیں اور نہ اسبات ہیں بلکہ ذوی الارحام ہیں، اس لیے اس کو جو ہے آپ میت جزء ابی المیت میں میت کا عینی بھائی، اللاتی بھائی، عینی بھتیجا، اللاتی بھتیجا، نیچے تک کے بھتیجے مذکر صرف میں نے اس لیے پڑھایا ہے تاکہ بھتیجیوں کو آپ نہ دیں، اس کو خارج کر دیں۔ تو غالباً آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ جزء جد المیت نمبر 4 کے صنف رابع۔ اچھا، یہ جو میں نے نمبر 3 میں جزء المیت جو ہے یہ کتاب کی زبان ہے، سراجی کی زبان میں جزء المیت، میت کا عینی بھائی۔ تو کتاب والے نے بھائی کے لیے تعبیر کیا اختیار کی؟ جزء ابی المیت، تو سیدھے بھائی کہہ دیتے، میت کا بھائی۔ جزء ابی المیت کیوں کہا گیا؟ کتاب میں ایسا کیوں کہا گیا؟ تو اصل میں رشتہ جو ہے، اگر کوئی آپ کا بھائی ہے، اگر رشتہ جوڑنے کی باری آئے تو ایسا نہیں کہیں گے کہ یہ میرا بھائی ہے، بھائی تو ہے ہی لیکن رشتہ جو ہے ایسے نہیں جوڑا جاتا ہے، بلکہ ولادت کے اعتبار سے رشتہ جوڑا جاتا ہے۔ یعنی کہ اگر زید سے سوال کیا گیا کہ آپ کے بازو میں بیٹھا ہوا کون ہے، بازو میں بیٹھا ہوا اس کا بھائی تھا، تو زید جو ہے سراجی کے اعتبار سے اور اصول کے اعتبار سے یوں کہے گا کہ یہ میرے باپ کا بیٹا ہے، میرے باپ کا بیٹا ہے، یعنی جو مرکزی نقطہ ہے وہ باپ ہے، باپ کا جز وہ بھی ہے اور باپ کا جز میں بھی ہوں۔ ایک منٹ، فون ضروری آ گیا ہے۔ ہلو، اچھا ضرور اچھا، لیکن آج ہی آیا ہے تو کوئی دقت تو نہیں؟ اچھا ہاں جی اچھی بات، ٹھیک السلام۔ ہاں ہلو، ہاں کٹ گیا تو کچھ بولنا چاہ رہے تھے؟
अच्छा अच्छा, ठीक है। हाँ, तो मैंने कहा कि जैद से पूछा गया कौन है आपके बाजू, तो सराजी की जुबान में कहेगा कि ये मेरे बाप का बेटा है। सीधा ये नहीं कहेगा मेरा भाई। तो भाई से रिश्ता जो जुड़ता है वो बाप के वास्ते से जुड़ता है। बाप मरकजी नुक्ता है, तो गोया के बाप का जुज है। हम भी एक जिसके हम जुज हैं उसी का वो भी जुज है, इसलिए हम दोनों भाई हैं। चचा के बारे में जब पूछा जाए, जैद के बाजू उनके चचा हैं, तो चचा के बारे में वो कैसे बोलेंगे कि मेरे चचा हैं? रिश्ता जो है कैसे जोड़ा जाएगा? मरकजी नुक्ता क्या है? तो मरकजी नुक्ता यह है कि जैद कहेगा कि मेरे दादा, हाँ, दादा का बेटा है। दादा का बेटा मेरा बाप भी है, और दादा का बेटा जो है ये बाजू में जो बैठे हुए हैं वो भी है। हाँ, बाप का बेटा नहीं, दादा। सही है। भाई तो असबा नहीं होता, भाई असबा होता है। भाई हमेशा असबा होता है। ज़वील फुरूज में कहीं देखे क्या? आइनी भाई और अल्लाती भाई ये ज़वील फुरूज में होते ही नहीं है, सिर्फ अखियाफी भाई ज़वील फुरूज होते हैं। आइनी भाई और अल्लाती भाई को हमेशा ज़हन में रखिए, वो ज़वील फुरूज है ही नहीं, बल्कि वो असबा ही है। तो हाँ, तो जुज़् जद्दिल मय्यत में समझा रहा था। तो जैद बैठा हुआ था, उसके बाजू में जो साहब थे वो जैद का चचा था। जब जैद से पूछा गया क्या रिश्ता है, तो जैद सिराजी की जुबान में ये कहेगा कि मेरे दादा का बेटा है। यानी मरकजी नुक्ता जो है वो दादा है। दादा ही से जो है ये रिश्ता गोया मुत्तसिल होता है, और रिश्ते जो है फूटते हैं, और रिश्ते की ये शाखें निकली हैं दादा से। वरना चचा तक जो पहुंचेंगे तो कौन से वास्ते से पहुंचेंगे? तो ऐसा नहीं कहेंगे मेरे चचा है। चचा तो है ही, लेकिन किस वास्ते से रिश्ता जुड़ा? तो दादा है मरकजी, दादा का जुज है वो, इसलिए जुज़् जद्दिल मय्यत कहा गया है चचा के लिए। यानी मय्यत का ऐनी चचा। ऐनी और अल्लाती की बहस जो है भाई बहन में है और चचा में। ऐनी और अल्लाती की बहस भाई बहन में है और चचा में। मय्यत का ऐनी चचा, अल्लाती चचा, ऐनी चचा, ऐनी चचा का लड़का, ऐनी चचा का लड़का, अल्लाती चचा का लड़का, यानी चचाजाद भाई, अल्लाती चचा का लड़का वगैरह नीचे तक। इसमें भी खाली चचा की औलाद में भी खाली कौन है? मुज़क्कर है, मुअन्नस नहीं है। अब यहां पर मय्यत का ऐनी चचा, अल्लाती चचा, ऐनी चचा का लड़का, अल्लाती चचा का लड़का वगैरह, यानी नीचे तक मुअन्नस इसमें दाखिल नहीं होंगी। और आप गौर करें कि अखियाफी का भी जिक्र नहीं आया, न तो भाइयों में आया और न चचाओं में आया अखियाफी का तस्करा। तो अखियाफी से रिश्ता चूंकि माँ की वजह से होता है, और माँ जो है वो असबा होती नहीं है बल्कि बाप असबा होता है। तो ऐनी में ऐनी भाई यानी बाप का जुज, तो बाप असबा होता है तो उसका जुज भी असबा होगा। बाप असबा होता है तो बाप का जुज भी असबा होगा। तो ऐनी और अल्लाती में बाप का वास्ता तो है। जुज और जद्दिल मय्यत में भी दादा असबा होता है, दादा असबा होता है और दादी असबा नहीं होती। इसलिए दादा का जुज यानी चचा, तो जो चचा
आइनी हो और अल्लाती हो, उसी में दादा जो है वास्ता बनता है, और जो चचा अखियाफी हो उसमें दादा वास्ता नहीं होता है। इसलिए अखियाफी जो है, अखियाफी चचा, ये असबात में नहीं है। आइनी चचा और अल्लाती चचा और अखियाफी चचा और आइनी भाई, अल्लाती भाई, अखियाफी भाई, इसको थोड़ा सा अगर आपको समझ में ना आया हो तो इसको एक मर्तबा मजीद बोर्ड पर समझ लेते हैं। पहले इसको जो है आप नोट कर लीजिए और इसकी फोटो ले लीजिए, या कॉपी में नोट कर लिया हो तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नोट न किए हो तो इसकी फोटो ले लीजिए और महफूज कर लीजिए, उसमें गौर कर लीजिए। मैं इसको अब मिटा रहा हूं। तो मैं क्या कह रहा था कि अखियाफी जो है ये असबात में नहीं आते हैं। उसकी वजह मैंने बतलाई थी कि उसमें माँ का वास्ता होता है, बाप का या दादा का वास्ता नहीं होता है। अब चचा को देखिए आप, आइनी चचा का रिश्ता जोड़िए मैयत से, आइनी चचा का रिश्ता मैयत से, वो रिश्ता कैसे जोड़ेंगे? जैसे जैद है, मैयत जैद, दादा का नाम है हामिद और दादी का नाम है हिंदा। जैद का दादा हामिद, जैद की दादी हिंदा। दादा की औलाद में कौन है? ये औलाद में बाप और चचा। अब वो फूफी भी है, पर फूफी तो बात हो गई, वो तो असबाबिल गैर नहीं होती है। अब जो है आइनी चचा कौन हुए? मैयत जैद, और चचा का नाम है नासिर। अब अगर आइनी चचा हो प्लस आइनी चचा, मैयत का नाम जैद, आइनी चचा का नाम नासिर, तो आइनी चचा का क्या मतलब होगा कि जैद का दादा कौन है? हामिद। मतलब जैद का दादा हामिद और नासिर का बाप, बल्कि ये कह लीजिए कि जैद का दादा और नासिर का बाप एक है। इसी तरह जैद की दादी प्लस नासिर की मां एक है। जैद का दादा कौन है? जैद का दादा यानी हामिद, जैद का दादा हामिद और नासिर का बाप यानी हामिद एक है। इसी तरह जैद की दादी हिंदा, आप गौर कर लें, जैद की दादी हिंदा, नासिर की मां हिंदा एक है। यह है आइनी चचा, समझ गए आप? जैद का आइनी चचा नासिर, तो आइनी चचा का मतलब जैद का दादा हामिद और नासिर का बाप हामिद एक है।
اسی طرح زید کی دادی ہندا ناصر کی ماں ہندا ایک ہے. یہ کیا لکھا آپ نے؟ دادا حامد باپ ناصر ماں ناصر کی ہندا. ٹھیک ہے نا؟ جی ہاں جی ہاں. اسباب بالغیر میں آتی وہ ایک ضمنی چیز ہے اصل میں. وہ جو اسبات جو ہیں جو اصل ہیں وہ مذکری ہوتے ہیں، بالغیر اور مال غیر وہ ضمنی طور پر ہے. اس میں آپ جو ہے ذہن الجھائیے. اب جو ہے یہ تو عینی کی آپ نے وضاحت دیکھ لی، عینی کی وضاحت دیکھ لی. اب اللاتی کی وضاحت دیکھیں. اللاتی کی وضاحت کیا ہو سکتی ہے؟ اب اگر زید کا دادا یعنی حامد اور اللاتی چچا ناصر کا معنی اللاتی اور اللاتی چچا، چلیے ناصر کو ہٹا دیجیے، اور اللاتی چچا فرض کر لیجیے اس کا نام ہے ساجد. اللاتی چچا کا نام ہے ساجد. زید کا دادا یعنی حامد اور اللاتی چچا یعنی ساجد کا باپ یعنی حامد ایک ہے. زید کا دادا یعنی حامد اور اللاتی چچا یعنی ساجد کا باپ حامد ایک ہے. لیکن زید کی دادی ہندا اور ساجد کی ماں اور چچا اور اللاتی چچا ساجد کی ماں خدیجہ الگ ہے. یہ دیکھیے اللاتی زید کا دادا یعنی حامد اور اللاتی چچا یعنی ساجد کا باپ حامد ایک ہے. زید کا دادا اور ساجد کا باپ ایک ہے حامد. زید کی دادی ہندا اور اللاتی چچا ساجد کی ماں خدیجہ الگ ہے. یعنی دادا نے حامد نے 2 شادی کی تھی. تو کیونکہ حامد کی 2 بیویاں تھیں. ایک بیوی سے کون ہوئے؟ ایک بیوی سے زید کا باپ پیدا ہوا. دوسری بیوی سے ساجد پیدا ہوا. زید کا دادا یعنی حامد اور اللاتی چچا یعنی ساجد کا باپ حامد ایک ہے. زید کی دادی ہندا اور اللاتی چچا ساجد کی ماں خدیجہ الگ ہے. کیونکہ حامد کی 2 بیویاں تھیں. ایک بیوی سے زید کا باپ پیدا ہوا، دوسری بیوی سے ساجد پیدا ہوا. تو زید کا دادا اور ساجد کا باپ ایک، زید کی دادی اور ساجد کی ماں الگ الگ. زید کی دادی اور ساجد کی ماں الگ الگ. اس لیے زید اور ساجد کے درمیان رشتہ جو ہوا، زید بھتیجا ہوا
اور ساجد چچا ہوئے، لیکن یہ اللاتی چچا کہلائے، ساجد جو ہے اللاتی چچا کہلائے۔ تو یہ تو اللاتی کی بحث آپ کے سامنے آ گئی۔ اب اخیافی دیکھنا ہے، تو اتنی بات سمجھ میں آئی آپ لوگوں کو؟ اتنی بات سمجھ میں آئی یا نہیں آئی؟ ہاں وہ تو خیر ٹھیک ہے، باپ کا اللہ تھی بھائی، لیکن ایک رشتہ جو ہے مرکزی نقطہ سے ہوتا ہے۔ اب آپ کے برابر نہیں والے جو لکھ رہے ہیں تو ان کے موبائل کا کچھ پرابلم ہے، نیٹ ورک کا پرابلم ہے، لیکن میری بات تو سن رہے ہوں گے، تو آپ اس میں غور کر کے لکھ لیا کریں، چونکہ باقی ساتھیوں کو تو یہ صاف جا رہا ہے۔ اب وہ تو بہت مشکل ہے معاملہ۔ اب اخیافی جو ہے، اخیافی کو میں ذرا مختصر سے لکھتا ہوں کہ میت کی دادی اور چچا کی ماں ایک ہے، کی ماں ایک ہے۔ میت کی دادی اور چچا کی ماں ایک ہے، جیسے دادی کا نام ہے نفیسہ اور چچا کی ماں کا نام نفیسہ۔ نفیسہ کی 2 شادی ہوئی تھی، اسی لیے پہلے شوہر سے ایک الگ لڑکا ہوا اور نفیسہ کو دوسرے شوہر سے الگ لڑکا ہوا۔ میت کا دادا اور چچا کا باپ الگ ہے۔ میت کا دادا کون ہے؟ مثلا حذیفہ ہے، میت کا دادا حذیفہ ہے، اور چچا کا جو باپ ہے وہ کلیم ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں، گویا کہ نفیسہ نے 2 شادی کی، ایک شادی کی تھی نفیسہ نے حذیفہ سے، اور ایک دوسری شادی کی بعد میں کلیم سے۔ تو حذیفہ سے بھی بچہ ہوا، لڑکا ہوا، اور بعد میں چل کر کلیم سے بھی لڑکا ہوا۔ تو میت کے باپ کا باپ حذیفہ ہے، میت کے باپ کا باپ حذیفہ ہے، اور چچا کا باپ کلیم ہے۔ میت کے باپ کا باپ، میت کا دادا یعنی میت کے باپ کا باپ حذیفہ ہے، اور چچا کا باپ کلیم ہے، اور میت کی دادی وہی نفیسہ ہے، اور چچا کی ماں نفیسہ ہے۔ تو چچا کی ماں، میت کی دادی نفیسہ، لیکن میت کا دادا حذیفہ اور چچا کا باپ کلیم۔ تو آپ اس میں غور کر لیں کہ میت کی دادی اور چچا کی ماں مشترک ہے، میت کا دادا اور چچا کا باپ الگ الگ ہے۔ میت کی دادی اور چچا کی ماں سیم ہے، ایک ہی شخصیت ہے، یعنی نفیسہ۔ میت کا دادا اور چچا کا باپ الگ الگ ہے، میت کا دادا اور چچا کا باپ الگ الگ ہے، جبکہ میت کی دادی اور چچا کی ماں ایک ہی شخصیت ہے۔ تو یہ ہو گئے اخیافی، یعنی چچا کون سے ہو گئے؟ یہ اخیافی، کیونکہ چچا کی ماں اور میت کی دادی ایک ہے، لیکن چچا کا باپ اور میت کا دادا الگ الگ ہے۔ میت کا دادا حذیفہ ہے، چچا کا باپ کلیم ہے۔ نفیسہ نے پہلے حذیفہ سے شادی کی تھی، بعد میں چل کر
नफीसा ने कलीम से शादी की, हाँ, और कलीम से जो बच्चा पैदा हुआ वो मय्यत का चचा कहलाया, और हुज़ैफा से जो बच्चा पैदा हुआ वो मय्यत का बाप था। तो मेरे ख्याल से बात तो समझ में आ गई होगी। बस इतना जहन में रखिए आप, इस जुमले को जहन में आप बैठा लीजिए तो बात समझ में आ जाएगी। इस जुमले को बैठा लीजिए, मय्यत की दादी चचा की माँ एक, मय्यत का दादा चचा का बाप अलग अलग। इस दो जुमले को बैठा लीजिए तो अखियाफी की कहानी वाज़ेह हो जाएगी। मय्यत की दादी चचा की माँ एक, मय्यत का दादा चचा का बाप अलग अलग। इस जुमले को बैठा लीजिए तो अखियाफी का मामला आसान हो जाएगा। तो यह है ऐनी, अल्लाती और अखियाफी का मामला। ऐनी कौन कहलाते हैं, ऐनी कौन कहलाते हैं, अल्लाती कौन कहलाते हैं, अखियाफी कौन कहलाते हैं, ये बात जो है आपके सामने आ चुकी। हाँ ठीक है, माँ शरीक अखियाफी, बाप शरीक ऐनी। ये भाई में ताबीर ज्यादा चलती है, चचा में जो है चूंकि वो दादा से रिश्ता जुड़ता है, इसलिए वो बात मैंने कही है। बाप शरीक भाई, माँ शरीक भाई वगैरह की ताबीर भाई बहन में कहते हैं, यहाँ चचा का मामला है तो इसलिए ये बात ध्यान में रखिए। मय्यत की दादी चचा की माँ एक, मय्यत का दादा चचा का बाप अलग अलग, ये अखियाफी है। तो ये बात जो है ऐनी और अल्लाती और अखियाफी की, ये बात जो है तकरीबन मुकम्मल हो गई। तो अब जो है मैं आगे की तरफ बढ़ता हूं। माँ एक बाप अलग अलग, ठीक है, ये सब भी ताबीरात हैं। उसी तरह से आप जो है ऐनी, अल्लाती, अखियाफी भाई बहन का मामला सोच लें। इसको लिखने की जरूरत नहीं है, वो आसान है। ये तो चचाओं की बात आई, ऐनी चचा, अल्लाती चचा, अखियाफी चचा। इसी तरह से ऐनी भाई यानी मरने वाले के माँ बाप और भाई के माँ बाप एक हैं, जिसको बोलते हैं सगा भाई, हकीकी भाई। तो ये ऐनी भाई का मामला आसान है। और अल्लाती भाई यानी बाप शरीक भाई, मरने वाले का बाप और भाई का बाप एक है, मरने वाले की माँ और भाई की माँ अलग अलग है। तो ये गोया के बाप शरीक भाई है, जिसको अल्लाती भाई कहते हैं। और बच गए अखियाफी भाई, तो मय्यत की माँ और भाई की माँ एक है, अलबत्ता मय्यत का बाप और अखियाफी भाई का बाप अलग अलग है। तो माँ एक बाप अलग अलग, तो ये अखियाफी भाई है, अखियाफी भाई बहन। तो अखियाफी कोई भी हो, ये असबात में नहीं आते हैं। भाई यानी अखियाफी कोई भी हो, अखियाफी भाई हो, अखियाफी चचा हो, अखियाफी भतीजा हो, अखियाफी चचा की औलाद हो, अखियाफी चचा की औलाद हो। जब खुद अखियाफी चचा जो है असबा नहीं है तो अखियाफी चचा की औलाद खाह मुज़क्कर हो, अखियाफी चचा की औलाद खाह मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो, वो सब भी जो है असबात में नहीं आएंगे। तो अखियाफी जहां आए तो जहन में फौरन लाइए कि ये असबात नहीं हो सकते। बस अखियाफी भाई बहन जो हैं वो ज़विल फुरूज हैं, जैसा कि आपने अहवाल पढ़े। अखियाफी भाई बहन सिर्फ और सिर्फ वो ज़विल फुरूज हैं, बाकी खुद अखियाफी भाई जो है देखिए असबा नहीं है। अखियाफी भाई जो है, आपने जो अहवाल पढ़े आपने गौर किया होगा कि अखियाफी भाई को भी असबा के तहत नहीं रखा गया, ज़विल फुरूज के तहत रखा गया है। तो सिर्फ और सिर्फ मैं ये कह रहा था कि अखियाफी भाई बहन ज़विल फुरूज होते हैं और असबा तो खैर होते ही नहीं किसी भी जमाने में। अखियाफी भाई बहन के अलावा
جتنے بھی اخیافی ہیں، اخیافی بھتیجے، اخیافی بھتیجیاں، اخیافی چچا، اخیافی چچا کی مذکر و مؤنث اولاد، یہ سب کے سب جو ہیں عصبات سے خارج ہیں، ذوی الفروض سے خارج ہیں، عصبات سے خارج ہیں، سب ذوی الارحام ہیں۔ تو اخیافی جو بھی ہیں سب جو ہیں ذوی الفروض اور عصبات سے خارج ہیں، صرف اور صرف اخیافی بھائی بہن جو ہیں ذوی الفروض ہوتے ہیں۔ تو اب آپ کو جو ہے ذہن میں یہ بیٹھانا ہے کہ ذوی الفروض تمام کے تمام، ذوی الفروض بول رہا ہوں، اخیافی جو ہیں، اخیافی تمام کے تمام یہ نہ تو عصبات ہیں نہ ذوی الفروض ہیں، سوائے اخیافی بھائی بہن کے۔ اخیافی تمام کے تمام نہ ذوی الفروض ہیں نہ عصبات ہیں، سوائے اخیافی بھائی بہن کے۔ اخیافی بھائی بہن ذوی الفروض میں آتے ہیں، باقی اخیافی بھائی بہن کی اولاد مذکر و مؤنث، یعنی اخیافی بھائی کی مذکر و مؤنث اولاد، اخیافی بہن کی مذکر و مؤنث اولاد، اخیافی چچا کی مذکر و مؤنث اولاد، یہ سب کے سب ذوی الارحام ہیں۔ صرف اور صرف جو ہیں ذوی الفروض میں اخیافی ہو اور وہ ذوی الفروض ہو، بس وہ ایک ہی ہے، اخیافی بھائی بہن۔ باقی کوئی بھی اخیافی نہ تو ذوی الفروض ہے اور نہ عصبات ہیں، اس لیے کہ وہاں پر ماں سے رشتہ جڑتا ہے اور ماں خود بھی عصبات میں سے نہیں ہوتی۔ اور عینی اور اللاتی، چاہے وہ بھائی ہو چاہے بہن ہو، وہ عصبہ ہو سکتے ہیں۔ بہن بھی عینی بہن، اللاتی بہن اپنے بھائی کے ساتھ عصبہ ہو جاتی ہے، اور عینی چچا اللاتی چچا یہ عصبہ ہوتا ہے۔ عینی چچا اور اللاتی چچا کی مذکر اولاد یہ عصبہ ہوتی ہے، نہ کہ مؤنث اولاد۔ یہ سب بات ابھی میں لکھ رہا ہوں، یعنی اب جو ہے عصبات میں کون کون ہیں، اب جو ہے وہ چاروں صنفوں کی مزید وضاحت آپ کے سامنے آئے گی۔ تو ٹائم بھی تیزی سے آگے کی طرف جا رہا ہے، تو بہرحال میں آپ کو یہ ذہن میں بٹھانا چاہ رہا تھا کہ اخیافی تمام کے تمام نہ تو ذوی الفروض ہیں نہ عصبات ہیں، بلکہ ذوی الارحام ہیں۔ صرف اور صرف اخیافی بھائی بہن ذوی الفروض ہوتے ہیں، وہ بھی عصبہ نہیں ہوتا، اخیافی بھائی بھی عصبہ نہیں ہوتا، خالی ذوی الفروض ہوتا ہے۔ جو ہے بیٹا پوتا والا، جزء المیت والا تو واضح ہے، اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے، بیٹا پوتا میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے، یہ میں دوبارہ لکھ رہا ہوں نیچے تک۔ اور اسی طرح سے اصل المیت میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے، یعنی باپ دادا وغیرہ اوپر تک۔ البتہ آپ کو کیا سمجھنا ہے، جزء اب المیت، اس میں کیا سمجھنا ہے، نمبر 1 پر جو آئے گا یہ عینی بھائی، نمبر 2 پر آئے گا اللاتی بھائی۔ جب عینی بھائی موجود ہو تو اللاتی بھائی کو نہیں ملتا ہے، جب اللاتی بھائی موجود ہو تو عینی بھتیجا کو نہیں ملتا، جب اللاتی بھائی موجود ہو تو عینی بھتیجا کو نہیں ملتا ہے، اللاتی بھتیجا۔ اور بات آئے گی، ابھی مزید آئے گی نیچے تک مذکر، نیچے تک مذکر۔ اور چچا میں جو ہے آپ کو کیا سمجھنا ہے، یہ میں دوبارہ لکھ رہا ہوں تاکہ مزید واضح ہو جائے، اور مزید مثالیں بھی بڑھا رہا ہوں۔ نمبر 1 پر آئے گا عینی چچا، اور نمبر 2 پر آئے گا اللاتی چچا، اور نمبر 3 پر آئے گا عینی چچا کا لڑکا، اور نمبر 4 پر آئے گا اللاتی چچا کا لڑکا۔ نیچے تک مذکر، اس میں اور مثالیں بڑھیں گی، مؤنث نہیں، چچاؤں کی اولاد میں کوئی بھی مؤنث جو ہے
وہ اسبا ذوی الفروض کچھ نہیں ہے. یہاں تک کہ بھائیوں کی اولاد میں بھی، عینی بھائی، اللہ کی بھائی کی اولاد میں بھی مؤنث جو ہے بھتیجی، یا یہ کہ بھائی کی پوتی، بھتیجا کی جو اولاد مؤنث ہو، بھتیجا کی اولاد جو مؤنث ہو یعنی کہ وہ پوتی ہی کہلاتی، چچیری پوتی. تو چچیری پوتی وغیرہ بھی جو ہے وہ ذوی الفروض عصبات کچھ نہیں ہوتی، ذوی الارحام ہوتی ہے. اس لیے نیچے تک مذکر، نیچے تک مذکر، نیچے تک مذکر. چچا میں بھی یہی بات ہے، مذکر ہی کا معاملہ رہے گا، مؤنث کا نہیں رہے گا. نیچے تک مذکر. اب یہاں ایک چیز کا اور اضافہ ہوگا کہ یہ تو ایک خانہ ہو گیا چچا کا. میت کے دادا کا جز یعنی چچا اگر یہ بھی موجود نہ ہو، یعنی کہ میت کے دادا کا جز یعنی چچا، براہ راست چچا وہ موجود نہ ہو، تو پھر باپ کا چچا. باپ کے چچا کا مطلب میت کے پردادا کی اولاد. اسی حکم میں جو ہے، اسی حکم میں اگر دادا کا جز چچا وغیرہ نہیں ہے تو اسی حکم میں کیا ہے؟ پردادا کا جز. اسی حکم میں کیا ہے؟ پردادا کا جز، لکڑ دادا کا جز، یعنی دور تک اس کو جو ہے ہم پہنچا سکتے ہیں. پردادا کا جز. پردادا کا جز کیا ہوگا؟ تو پردادا کا جز یعنی چچازاد دادا، چچیرا دادا کہہ لیجیے، چچیرا دادا. چچیرا دادا عینی، چچیرا دادا اللاتی. اس طرح سے جائے گا. چچیرا دادا عینی، چچیرا دادا اللاتی، وہ بھی نہ ہو تو چچیرا دادا کا لڑکا. اب چچیرا دادا کا لڑکا جو ہے وہ چچا ہے جو چچیرے چچا ہیں. ایک ہے اپنے چچا، ایک ہے چچا زاد چچا. تو چچیرے دادا کا لڑکا وہ ہوا چچیرا چچا. یعنی اس طرح سے جو ہے چچیرا دادا کا لڑکا، چچیرا دادا کا لڑکا، عینی والا، عینی والا. اور چچیرا دادا کا لڑکا، چچیرا دادا کا لڑکا اللاتی والا. اس طرح سے اگر دور تک جائیں گے تو بات بہت لمبی ہو جائے گی. بہرحال چاروں صنفوں میں کون کون لوگ آتے ہیں یہ بات جو ہے آپ کے سامنے آئی. چونکہ اب ٹائم تو تقریباً ختم ہونے والا ہے، تو اس کو آپ لوگ جو ہے سمجھنے کی کوشش کریں، اور جو میں نے لکھا ہے اس کا مطالعہ کریں، اس میں غور کریں. سمجھ میں نہ آئے تو پھر اس کو آئندہ دن پوچھیں. تو یہ بات جو ہے اگر شوہر بیوی اور 2 بیٹے چھوڑ کر مرا اور بیوی حاملہ ہو تو کیا ماں وطن کا بھی میراث بھی حصہ ہوگا؟ باب الحمل تو مستقل کتاب میں ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ حمل، وضع حمل کا انتظار کر لیں، اور اگر انتظار کرنا دشوار ہو رہا ہو تو پھر جو ہے حمل کو 4 لڑکا یا 4 لڑکی مان کر چلیں، اور اس کے لیے جتنا حصہ رک سکتا ہو 4 لڑکا 4 لڑکی میں، جس صورت میں زیادہ مل رہا ہو حمل کو، 4 لڑکا ماننے میں زیادہ مل رہا ہو تو 4 لڑکا مان کے چلیں گے، 4 لڑکی مان کر زیادہ مل رہا ہو تو 4 لڑکی مان کر چلیں گے، اور جو مل سکتا ہو 4 لڑکی یا 4 لڑکا کو حمل میں جو ہے اس کے لیے روک کر باقی تقسیم کیا جائے گا. ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ نقطہ نظر ہے. ابی یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا نقطہ نظر یہ ہے کہ ایک بیٹا یا ایک بیٹی مان کر چلیں گے اس کو،
جس بیٹی ماننے میں زیادہ مل رہا ہو تو وہ والا روکیں گے، بیٹا ماننے میں زیادہ مل رہا ہو تو بیٹا والا روک کے رکھیں گے، ایک بیٹا کا ابی یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک، اور باقی کو بانٹ دیں گے۔ تو بہرحال اس کی تفصیل باب الحمل میں جو ہے وہ موجود ہے، آپ جو ہے اس کتاب کی مراجعت کریں، اس کی تفصیل کا فی الوقت جو ہے موقع نہیں ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اس کو مزید عرض کریں گے۔ تو آج کا سبق جو ہے یہیں تک رہتا ہے۔ اب آپ حضرات ان آج کے درس کو ان کا اعادہ کر لیں، اس کو جو ہے پڑھ کر آئیں تاکہ آج کی بات ذہن میں بیٹھ جائے، تاکہ آنے والے دنوں کا درس وہ ذرا آسانی سے آگے بڑھ سکے۔